आपकी तकलीफ हमारे गुनाहों के खत्म होने का जरिया बने।
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. إله العالمين ہم بہت گنہ گار ہیں اے اللہ, ہم خطا کار ہیں اے اللہ, ہم سیاہ کار ہیں. اپنے مال کی قربانی دے کر, اپنی آنکھوں کی قربانی دے کر, اپنے ہاتھ کی قربانی دے کر, اپنے پیروں کی قربانی دے کر اے اللہ تیرے گھر کی طرف آ رہے ہیں. اے اللہ ان کا آنا قبول فرما, اے اللہ ان کے راستے کی رکاوٹوں کو ختم فرما. اے اللہ اتنا بڑا مجمع جو اس بھائی کی محبت میں آیا ہے, اے اللہ ان سب کو قبول فرما, ان سب کی تکلیف کو ہٹانے کا ذریعہ بنا دے. اے اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی دنیا کے جس کونے میں ہے اس کے جان و مال کی, اس کے عزت اور آبرو کی, ان کے گھر والوں کی, ان کے ایمان اور اعمال کی پورے پوری حفاظت فرما. اے اللہ اس کے بدن کی حفاظت فرما, اس کے کمر کی حفاظت فرما, اس کے پیروں کی حفاظت فرما. اے اللہ راستے کی ہر تکلیف سے بچا کر تیرے گھر تک عافیت کے ساتھ انہیں پہنچا دے. مدد کرنے والے تمام ساتھیوں کو قبول فرما.